हेलो, इस्लामिक गाइडेंस। निकालो चैप्टर 68 और 9। क्या चैप्टर 68 और 9 में अल्लाह ने ये कहा है कि गैर मुसलमानों के साथ दोस्ती करो? अल्लाह ताला तुम्हें सिर्फ उन लोगों की मोहब्बत से रोकता है जिन्होंने तुमसे दीन के बारे में लड़ाइयाँ लड़ी और तुम्हें देश से निकाले। मोहब्बत की बात हो रही है उधर। हाँ, मोहब्बत लिखा हुआ है, ट्रांसलेशन पढ़ रहा हूँ। अल्लाह ताला तुम्हें सिर्फ उन लोगों की मोहब्बत से या दोस्ती से रोकता है जिन्होंने तुमसे दीन के बारे में लड़ाई लड़ी और तुम्हें देश से निकाला। बोलो आयत कौन सी है? अब अब कलमा पढ़ लो। बोलो बोलो। 60 चैप्टर की 60 की 9 निकालो। कलमा पढ़ रहे हो? अरे रुक जा। और तू कलमा और तू जो है, अगर ये बात वहां नहीं निकली तो तू इस्लाम छोड़ेगा, सबसे पहले ये बोल। छोड़ूंगा, अगर ये बात नहीं निकली तो पक्का छोड़ूंगा। 3900 लोग देख रहे हैं कि यहां अगर दोस्ती की बात नहीं हो रही है तो ये इस्लाम छोड़ेगा। मैं जो बोल रहा हूँ अभी सेंटेंस, अगर वो बात नहीं हुआ तो मैं मुंह इस्लाम बंद कर छोड़ूंगा। तेरा। अरे ये आ गया, सॉरी मैं बाहर था अभी। ये आ गया। इसने इसने अभी चैलेंज ये लिया है एडम हाँ, कि यहाँ पे अगर दोस्ती की बात नहीं हो रही है तो ये इस्लाम अभी लाइव में छोड़ेगा। मर गया साला बहनचोद, खत्म, टाटा, बाय चल बाय। मैंने आयत भी सामने रख दी है। ट्रांसलेशन निकालो उर्दू। मैंने जब भी अच्छा बोला रुक। सेम सेंटेंस लिखा हुआ है। ये ले ये ले ये ले ये ले ये ले ये ले, ये ले ट्रांसलेशन साइल मैं लाता हूँ। ये देखो मैं हूं ना यार, मैं तो फटाफट ले आता हूँ। ये ले पकड़ो, ये ले पकड़ो, ये ले ये ले ले उर्दू जू, तो ट्रांसलेशन। सब लोग जूनागढ़ी की गुलाब निकालना। अपना अपना संभाल के रखो। जूनागढ़ी की। जूनागढ़ी की क्यों? मैं ये वो क्यों पढ़ नहीं? रहा हूँ ना। मैं जो नहीं मेरा, स्टेटमेंट है वही पढ़, नहीं एक मैं सेकंड वो एक साबित कर सेकंड। रहा अच्छा, ट्रांसलेशन से तू साबित कर रहा है सिर्फ, है? हूँ। हाँ, ट्रांसलेशन से साबित कर रहा हूँ सिर्फ। बस सिर्फ ट्रांसलेशन साबित कर रहा है। तुझे अंब का नहीं पता कि लिखा गया हुआ है, राइट? भाई ट्रांसलेशन जो लिखा है मैं वही अरे बताया। अब पूछ रहा हूँ साहिल ना बोल रहा है ये यार, नहीं आगे लिखा हुआ, छोड़ मैं तू, बोल रहा हूँ ये आगे साबित कर छोड़। सकता हूँ। ओके, अगर मैं जूनागढ़ी की ट्रांसलेशन खोलूं और वो हम्म, भी तेरी बात साबित ना कर सके तो? इस्लाम छोड़ेगा ये। बोलो तो इस्लाम अबे छोड़ूंगा। छोड़ ना जो मैं साले, बोल अगर रहा मैं हूँ कह रहा हूँ फिर मैं जूनागढ़ी इस्लाम जूना। छोड़ूंगा। ओके साहिल, इसने क्या इस्लाम छोड़ेगा? हाय, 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 हाय। जूना सिर्फ उर्दू ट्रांसलेशन, और वो भी जूनागढ़ी की। एक ट्रांसलेशन हाँ, सिर्फ ऐसी है जहां पे लफ्ज दोस्ती लिखा हुआ है, बकौल इसके। ओके, मोहब्बत लिखा हुआ है। जूनागढ़ी की ट्रांसलेशन लो जी, लो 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 जी, लो जी, लो जी। अल्लाह क्या नहीं करता, लो जी जूनागढ़ी आ गई, पढ़ो जी। वर्स 9 बोला। 8 तेरे बाप ने पढ़नी है 9 तक जाने से पहले? नहीं, पहले 8 9 पर निकालो। जिन लोग, नहीं उल्टा कौन पढ़ता है कुरान? कुरान उल्टा ठीक है, कौन 8 पढ़ता पढ़ है? 8 8 तेरा पढ़ता हूँ। बाप पढ़ेगा 9 तक जाने से पहले? चल 8 पढ़ता हूँ, 8 पढ़ रहा हूँ। पढ़ जिन पढ़। लोगों ने जिन लोगों ने तुमसे दीन के बारे में लड़ाई नहीं लड़ी और तुम्हें हाँ, जिला वतन नहीं किया, उनके साथ सलूक एहसान करने, मुनसफाना भले बर्ताव करने से अल्लाह ताला तुम्हें नहीं रोकता, बल्कि क्या अल्लाह मतलब है ताला तो इसका? इंसाफ करने वालों से मोहब्बत करता क्या है। मतलब है इसका? अल्लाह ताला फरमा रहा है सिर्फ दो बंदों से इंसाफ करने, अच्छा सलूक करने से नहीं रोकता है, जो तुमसे लड़ाई लड़ता नहीं, है, जो तुम्हें देश झूठ से कर रहे हो, निकालता है। झूठ बोल रहे हो, झूठ बोल अरे रहे हो, जो झूठ बोल लिखा है रहे वही पढ़ रहा हूँ ना। जिन लोगों ने तुमसे दीन के बारे में लड़ाई नहीं लड़ी और तुम्हें हो। जिला वतन नहीं किया, उन हम्म, जो ये दो बंदा है इनके सिवा हुस्न सलूक करो, मुनसफाना भले बर्ताव करो, क्योंकि अल्लाह ताला हम्म। इंसाफ करने वालों से मोहब्बत करता है। ये हुक्म है या ये एक्सेप्शन दी गई है? अब 9 पे आओ, मैं हुक्म दिखा रहा हूँ। अबे साले, ये हुक्म है या एक्सेप्शन है? नहीं, मैंने जो स्टेटमेंट दिया था मैं मैंने प्रूफ किया। पूछा है ये हुक्म साहिल है को या बोलो, एक्सेप्शन है? साहिल जो चैलेंज एक्सेप्ट किया कलमा अबे पढ़ने बोला। साले, ये हुक्म है या एक्सेप्शन है? 9 पे हुक्म है, 9 पे आओ। कुत्ती के बच्चे, ये हुक्म है या एक्सेप्शन है? इसका जवाब दे पहले, उसको मुझे समझ में गुस्सा ही ना नहीं आ चढ़ा। रहा क्या हुक्म है। हुक्म और एक एक्सेप्शन का मिनट, मतलब क्या है। ये एक मिनट, हुक्म है। हुक्म है। जिन ओके, लोगों ने नहीं तुमसे ये दीन, एक्सेप्शन है। जब कहा जाता है ना अल्लाह नहीं रोकता, तो इसका मतलब है ये एक्सेप्शन है। इसका अल्लाह मतलब ये नहीं भी है कि रोकता, नहीं रोक ये भाई, तो इसका एक्सेप्शन है। मतलब यही सुन बे, नहीं, नहीं, इसका मतलब ये भी अबे है तो सुन बे नहीं रोकने खोती का के मतलब है बच्चे, कि मोहब्बत।
कर सकते हो। खोती के बच्चे मोहब्बत सुन, की बात ही नहीं है उधर, भलाई और इंसाफ का सलूक है। यहाँ पे हाँ ठीक है, एक्सेप्शन दिया जा रहा है कि अगर अगर तुम उनके साथ भलाई कर भी दो तो अल्लाह इस चीज से रोक नहीं रहा। लोग जो उनके साथ बुराई कर रहे थे, अल्लाह कह रहा है उनको कि अगर तुम अच्छाई भी कर लो तो मैं रोक नहीं रहा। जिसका मतलब क्या है कि अगर उनके साथ बुरा भी करोगे तो भी कोई मसला नहीं है, अच्छा करोगे तो भी कोई मसला नहीं है। मैंने एक्सेप्शन दी हुई है इस वक्त, छूट दी 9 हुई है। में बोल रहा हूँ, छूट 9 दी। में बोल रहा साले हूँ। पहले इसकी बात करना, नहीं इसके बाद है और के साथ है, इसकी बात करना। तू 8 नहीं दिखा था, तूने लिखा नहीं था 60 की 8 और 9, तो 8 से को हाँ पढ़ेगा तो 9 पे जाएगा ना साले। मैंने कहा था 8 9 के, तो तूने 8 कहा तो था 8 पढ़ा 9। मैंने, ठीक है 8 मैंने पढ़ा, अब 9 पे आओ। अच्छा, अब दोबारा से बात करते हैं। ये एक्सेप्शन में है कि चाहो तो अच्छाई करो, चाहो तो बुराई करो। नहीं, क्योंकि एक्सेप्शन कब होगा, जब नहीं, अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि मैं अबे इंसाफ करने खोती वालों के से बच्चे, मोहब्बत करता अबे हूँ, तो ये खोती ऑर्डर के है। बच्चे भाई दोबारा लास्ट का बोलते हैं। सेंटेंस देखो, लास्ट ओके का सेंटेंस देखो, लास्ट का ओके, सेंटेंस, कौन इंसाफ करने वालों को हाँ, अबे अल्लाह अबे मोहब्बत करता खोती है। के बच्चे सुन, तिबरी खोलूं, इब्ने कतीर खोलूं, कुर्तुबी नहीं, खोलूं, इब्ने ट्रांसलेशन अब्बास खोलूं, कौन सी ट्रांसलेशन खोलूं? मैं किधर नहीं जाऊंगा, मैं सिर्फ ट्रांसलेशन में क्यों नहीं रहूंगा। जाऊंगा? मैं अपनी मर्जी ट्रांसलेशन से से डर लग रहा है। मैं अपनी मर्जी से किसी भी आयत का असबाब नजूल निकाल दूं? तुम सुनो कौन एडम, से स्कॉलर हो जो असबाब नजूल निकाल रहे हो इस आयत के? अपनी मर्जी से आयत, साले। सुनो, मैं मर्जी यहाँ से पे नहीं, जो मोहब्बत कहाँ आयत है अगर भाई? लेकिन नॉर्मल समझ में एडम, आएगा, सुनो इसका जो सुनो एक साहिल, मिनट, एक मिनट, साहिल साहिल, इस्लामिक गाइडेंस, रुक रे भाई, तू कितना इरिटेटिंग है। इस आयत में मोहब्बत कहाँ है? मोहब्बत करने के 9 में लिए जब तक मोहब्बत है क्या बे, लिखा हुआ है? 9 में निकाल मोहब्बत है। इसमें अगर 8 में मोहब्बत नहीं ना है हुई तो? मोहब्बत। 8 में क्या बताए, अल्लाह ताला इंसाफ करने वालों अगर को पसंद मोहब्बत ना करता है। हुई 9 में भी तो? मोहब्बत 9 में निकालो जूनागढ़ी की, अगर मोहब्बत ना हुई 9 में भी तो? मैं इस्लाम छोड़ दूंगा। ओके भाई लोगों, 4400 लोग देख रहे हैं। अगर इसने कहा अब यहां से भागा, ये अल्लाह तुम्हें नहीं नहीं भागा, रोकता से, इसमें ऑर्डर है कहां से भाई, भागा ऑर्डर खोती भी का तो है बच्चा? सबर कर बे यार, साले, इंसाफ। चुप बे। अगली आयत में अगर ये मोहब्बत ना दिखा सका, ये अभी के अभी इस्लाम छोड़ेगा। क्योंकि हाँ इसमें भी भाई, मोहब्बत नहीं है, 8 में भी मोहब्बत नहीं है। हाँ, 9वीं में मोहब्बत देखते हैं। हाँ भाई, पढ़, आ गया। जूनागढ़ी की निकालो, ये जलंधर जूनागढ़ी जलंधरी है। तेरे प्यो ने सामने रखी हुई है, अबे पढ़। यार मोहम्मद जलंधरी है, जलंधरी है, अबे पता है मोहम्मद जूनागढ़ी जलंधरी है है। खोती अबे के पता, बच्चे। मोहम्मद अबे जलंधरी। खोती के बच्चे, जलंधरी है, जूनागढ़ी निकाल। अच्छा, क्या? जूनागढ़ी की ट्रांसलेशन में मोहब्बत है, लो जी। हाँ, जूनागढ़ी की ट्रांसलेशन में मोहब्बत है जी, बाकी किसी की ट्रांसलेशन में मोहब्बत फंसा नहीं है। फंसा फंसा वाह, एक और साले बात आ इनके गई। फंसा फंसा, लो बच्चा जी, फंसा। जूनागढ़ी की, अबे खोती की वजह सबर कर, सिर्फ जूनागढ़ी की ट्रांसलेशन में मोहब्बत है। लो जी सारे लोग, जूनागढ़ी में है। अल्लाह तुम्हें सिर्फ इन लोगों से मोहब्बत से रोकता है जिन्होंने तुमसे दिन के बारे में नहीं आगी। ओहो, जूनागढ़ी में मोहब्बत है। यहाँ पे भाई लफ्ज मुहिब कलमा किधर? पर जल्दी है, ए कलमा अरे पर भाई, स्कॉलर है इतना अबे वो खोती अरबिक के जानता है बच्चे, वह। एक खोती इतना माँ के जल्दी बच्चे, खुश नहीं होना सुन, है। खुश नहीं हो। यहाँ पे मुहिब का लफ्ज कहाँ है? अच्छा भाई कातिलुकुम, अरबिक जानता है, तुम लोग तो कातिलुकुम। अरबिक नहीं आते हो अबे ना, वो बंदा खोती के अरबिक बच्चे, अरबिक स्कॉलर है। ये क्या है? ये क्या है खोती के बच्चे? قاتلوكم कातलुकुम, हाँ, चालाकी कातलुकुम पकड़ी गई। किस जगह पे इस लफ्ज का मतलब मोहब्बत है? मोहब्बत होता है। मुझे दुनिया की कोई डिक्शनरी खोल के दिखा दे। मैं तुझे ओपन ओके चैलेंज बात। देता हूं, ओपन चैलेंज। दुनिया इस्लाम की कोई सी भी डिक्शनरी खोल ले, चाहे वो इस्लामिक डिक्शनरी हो, चाहे वो नॉन इस्लामिक डिक्शनरी हो। ये जूनागढ़ी साला कुत्ती माँ का बच्चा है। कुत्ती माँ का मुझे बच्चा है, मैं भी ये कंफर्म कर सकता हूँ, कुत्ती माँ का बच्चा है। यहाँ मुझे पे जो लफ्ज है वो कातलुकुम है। जो कत्ल से निकला है, जो कत्ल से निकला है, मुझे दुनिया की किसी ट्रांसलेटर दिखा दो। यनहा कुमुल्ला का करो। यहां कहां से आ गया भाई? इट्स नॉट फॉरबिड्स यू, ये ये तो रोकना है ينهاكم सिर्फ। हाँ, आगे आगे करो, कातलुकुम फिद्दीनी हाँ? व अखरजुकुम
قاتلوا کہاں سے نکلا؟ وأخرجوكم خروج سے نکلا نا، ہاں خروج سے نکلا نا. اخرجکم، انہیں نکالا نہیں کیا. من وأخرجوا دیرکم، تمہارے گھروں سے. دياركم. بھائی جان یہاں پہ لفظ محب ہے ہی نہیں. کدھر گیا بندہ؟ بھاگا ہے کہ بھاگ گئے؟ نہیں نہیں سالا نیچے لو. اب ایک نہیں، بھاگ گیا، وہ بھاگ گیا سالا. اس کو بھی پتا ہے کہ وہ فالسیفائڈ آرگیومنٹ لے کے آ رہا ہے. ساحل یار یہ تو صحیح اتنے میں بھاگ گیا ہے. ڈسکرپٹیو لوگ ہیں. ہاں ہاں بھاگ گئے. اتنے یہاں دیکھ، ڈسکرپٹیو لوگ ہیں. یہاں کمنٹ میں یہ ہوا ایکسپوز. ابے بھاگ گیا گانڈو تو. یار بھائی میں ایک بات بتاتا ہوں ساحل، میں نے انگلش چینل پہ ایک دفعہ کہا تھا، اردو چینل پہ کبھی نہیں کہا تھا، لیکن انگلش چینل پہ میں نے کہا تھا کہ مسلمان اسکالر جہنم میں جائیں گے اس وجہ سے نہیں کہ وہ مسلمان تھے، اس وجہ سے کہ وہ جھوٹ بولتے تھے. ہاں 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 ہاں. مسلمان اسکالر صرف اس وجہ سے جہنم میں جائے گا اگر اللہ واقعی میں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جیزس گاڈ ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ شیوا گاڈ ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ مہادیو گاڈ ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی بھی دنیا، میں کہہ رہا ہوں کہ اگر اسلام سچا بھی ہو اور اللہ بھی سچے ہو تو مسلمان اسکالر جہنم میں کیوں جائیں گے؟ اس وجہ سے نہیں کہ وہ مسلمان تھے، اس وجہ سے کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں سالے ٹرانسلیشن میں. یہ ٹرانسلیٹر کے ٹرانسلیشن کے جھوٹ کی وجہ سے جہنم جائیں گے سالے. جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت. یہ سالے اتنا جھوٹی ٹرانسلیشن کرتے ہیں سالے بہن چود. سوری ایکسکیوز مائی فرینچ، پھر لوگ کہیں گے لیڈیز بھی بیٹھی ہوئی دیکھ رہی ہوتی ہیں، آئی ایم سو سوری. اتنا جھوٹ بولتے ہیں ٹرانسلیشن میں، اتنا جھوٹ بولتے ہیں ٹرانسلیشن میں. جونا گڑی کی ٹرانسلیشن، سالا جونا گڑی جہنم میں سڑ رہا ہے آگ کے اندر. سالا اگر اللہ جھوٹ بولنے والے کو آگ میں ڈالتا ہے نا تو یہ جونا گڑی جہنم میں سڑ رہا ہے سب سے زیادہ. جونا گڑی کی ٹرانسلیشن میں چوت پاگل کا بچہ. ساحل یہ ہندی میں کیا لکھا ہوا دیکھیے ذرا. ہندی میں ایک منٹ رکو. تمہیں اللہ بس ان سے روکتا ہے جنہوں نے یدھ کیا ہو تم سے دھن کے وشے میں تتھا بہشکار کیا ہو تمہارا یدھ کیا تمہارے ہو. گھروں سے اور سہایتا کی ہو تمہارا بہشکار کرانے میں کہ تم میتری رکھو ان سے اور جو میتری کریں گے ان سے تو وہی اتیاچاری ہے. کوئی ایسی چیز نہیں ہے، محبت نام کی چیز کوئی نہیں ہے. محبت نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے تھا. یہ دیکھو بیان القرآن وہ تمہیں منع کرتا ہے ان لوگوں سے جنہیں دین کے معاملے میں جنگ کی ہے، کیونکہ یہ منع کرتا ہے یہاں پہ کوئی ورب نہیں ہے. اچھا اس میں ایڈم ابھی اس میں نے دیکھا ساری ٹرانسلیشن جو ہے اس میں دوستی کا ورڈ یوز کیا ہے، لیکن آپ کو یہاں پہ ایک بات سمجھنی پڑے گی کہ نہیں ساحل ایک اللہ سیکنڈ، ادھر. ساحل ایک سیکنڈ میں سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں، ایک سیکنڈ رکے. یہ جو ہے نا یہ وہ تو تمہیں منع کرتا ہے، یہ 8 سے چل رہا ہے، ٹھیک ہے. محبت کی چیز نہیں ہے یہاں پہ، یہ 8 سے چل رہا ہے. دیکھو دوستی کی آپ بات کر رہا ہوں ایڈم میں. نہیں سمجھے، نہیں ساحل اگر آپ تفسیر ابن کثیر پڑھیں، آپ تفسیر القرطبی پڑھیں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ اس کے پیچھے گیم کیا ہے. اس کے پیچھے گیم یہ ہے کہ محمد کی ایک بیوی تھی جس کی ماں کافرہ تھی، ٹھیک ہے. وہ مدینہ آتی ہے، ٹھیک ہے. وہ محمد کے پاس آتی ہے اور پوچھتی ہے کیا میں اپنی ماں کے ساتھ اچھا سلوک کر سکتی ہوں. میں نے اس کے اوپر یہ والی آیت جو ہے نا مفتی بمدر نے چلائی تھی اپنے چینل پہ، میں نے اس کے اوپر ایک شارٹ ویڈیو بنائی ہوئی ہے اپنے چینل پہ، 20 منٹ کی ہے، ٹھیک ہے. تو میں نے اس کے اوپر دکھائی ہوئی ہے، قرطبی بھی دکھایا ہوا ہے اور ابن کثیر بھی دکھایا ہوا ہے، دونوں دکھائے ہوئے ہیں. اصل میں اس کی ماں آئی تھی، اس نے کہا کہ میں اپنی پیگن ماں کے ساتھ، کافرہ ماں کے ساتھ مناسب سلوک کر لوں، اچھے طریقے سے بات کر لوں. محمد نے فوراً جبرائیل آیا، اس نے یہ 2 آیتیں دی تھیں، یہ 2 آیتیں اکٹھی ہیں. یہاں پہ یہ ہو رہا ہے کہ تم ان کے ساتھ سلوک کر لو، بھلائی کا اگر سلوک کر لو گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اللہ بھلائی نہ کرنے کے بارے میں ان لوگوں سے منع کرتا ہے جنہوں نے دین کے بارے میں تم سے لڑائیاں کی ہیں. اس میں محبت کا لفظ نہیں ہے، کیونکہ اگر آپ ڈاکٹر اسرار کو دیکھیں کیونکہ وہ پاکستانی ہے، اس کو شوگر کوٹ اتنا کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. وہ تو تمہیں منع کرتا ہے. کس چیز سے منع کرتا ہے؟ وہ چیز اس آیت میں نہیں ہے. وہ چیز جس چیز سے منع کر رہے ہیں نا اللہ، وہ اس آیت میں نہیں ہے، وہ اس آیت میں ہے. اللہ جن لوگوں نے تم سے دین کے بارے میں لڑائی نہیں کی وہ تمہیں جلاوت نہیں، ان کے ساتھ
سلوک برتاؤ کرے اللہ تمہیں نہیں روکتا. تو روکتا کس چیز سے ہے؟ بھلائی کرنے سے. کن سے؟ وہ تو روکتا ہے، منع کرتا ہے ان لوگوں سے جنہوں نے دین کے معاملے میں جنگ کی ہے. یہ پچھلی آیت کا کانٹیکسٹ آ رہا ہے. ساحل، آیتوں کو اگر میں تفسیر کروں گا اور آپ تفسیر کرو گے تو مسلے ہمیں پکڑ کے مارتے ہیں چھتر کہ تم نے اپنی ہاں تفسیر کی. بھائی میں آپ کو بتا رہا ہوں جس طریقے سے آپ کے اسکالرز نے بتایا ہوا ہے، اور آیت بھی بتا رہی ہے. کیونکہ اگر آپ یہاں پہ دیکھو تو ورب نہیں ہے کس چیز سے روکتا ہے. انما اونلی ینہاکم اللہ. ينهاكم فوربڈ کرتا ہے. کون؟ اللہ. الله عن اللہ. الذين قاتلوكم. یہاں پہ ورب ہے ہی نہیں. ورب کہتے ہیں ایکشن کو. وہ ایکشن نہیں ہے. کس چیز سے منع کرتا ہے؟ وہ اس آیت میں نہیں ہے، وہ پچھلی آیت سے چل رہا ہے. یعنی کہ بھلائی کا سلوک کرنا. اب ایک کھوتی ماں کے بچے پاگل ہو گیا. پاگل تو ہے، تیرا پیو، تیری ماں، تیرا ساری دنیا پاگل ہے، تجھے ام کا پتہ نہیں ہے. اپنے اسکالر کے ڈیبیٹ کر لے اس چیز کے اوپر اور آجا میرے پاس. یہاں پہ ورب ہے ہی نہیں. ڈنگر کی اولاد نہ ہو تو یہ پچھلی آیت سے چل رہا ہے کہ وہ روکتا کس چیز سے ہے. وہ اس آیت سے چل رہا ہے بھلائی کرنے کا. یہ ہے. سمجھ لگا ساحل؟ میں ابن صحیح. کثیر کھول دیتا ہوں، میں قرطبی کھول دیتا ہوں. یہ دیکھو میں کھول کے دکھا دوں، آپ لوگوں کو شک نہ ہو کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں، تاکہ لوگوں کو بھی پتا ہو کہ اس آیت کو یوز کیسے کرنا ہے. کیونکہ بہت سارے لوگ اس آیت کو یوز کرتے ہیں. ہاں لیکن ہاں لوگوں نے بہت اگر کہا مومن کہ ہے لوگ نا، میں آپ کو سورہ دکھاتا ہوں. توبہ کو پورا گٹر میں ڈالتے یہ لوگ، اور ان کے پاس بچی کچھ ایک ہی آیت ہے، ایک ہی سورہ ہے، وہ ہے سورہ ممتحنہ. میں نے اس کے اوپر پہلے بات کی ہے. میں نے اس کے اوپر پہلے بات کی ہے. یہ دیکھو لا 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 لا. یہ دیکھیں مالک رحمت رسول اللہ کدھر گیا؟ حضرت اسما بنت ابو بکر کے پاس ان کی مشرک ماں آئیں. یہ اس زمانے کا ذکر ہے جس میں حضرت اور مشرکین مکہ کے درمیان صلح نامہ ہو چکا تھا. حضرت اسما خدمت نبی میں حاضر ہو کے مسئلہ پوچھتی ہیں کہ میری ماں آئی ہوئی ہیں اور وہ اب تک اس دین سے لگی ہوئی ہیں، کیا مجھے جائز ہے کہ میں ان کے ساتھ اچھا سلوک کروں؟ آپ نے فرمایا ہاں جاؤ ان سے صلہ رحمی کرو. مسند کی اس حدیث میں بھی ہے کہ ان کا نام قتیلہ تھا. یہ مکہ سے گوا اور پنیر اور گھی بطور تحفہ لے کے آئی تھی. لیکن پھر بھی حضرت اسما نے اپنی مشرکہ ماں کو نہ تو اپنے گھر میں آنے دیا، نہ ہی تحفہ قبول کیا. نہ اپنے گھر میں آنے دیا، نہ تحفہ قبول کیا. پھر حضور سے دریافت کیا، آپ کی عدالت پہ ہدیہ بھی لیا اور اپنے ہاں ٹھہرایا بھی. اور بزرا کی حدیث میں حضرت عائشہ صدیقہ کا نام بھی ہے، لیکن یہ ٹھیک نہیں تھا کہ حضرت عائشہ کا نام لیں، کہ حضرت عائشہ کی والدہ کا نام ام رومان تھا، وہ اسلام لا چکی تھی. لہٰذا حضرت عائشہ والی حدیث جو ہے وہ قبول نہیں ہوگی، لیکن جو اسما والی حدیث ہے وہ قبول ہوئے گی. تو اس نے ایون دو کہ محمد نے بول دیا کہ ہاں کر لو اچھا سلوک، اس نے پھر بھی نہیں کیا، اس کے تحفے بھی نہیں ایکسپٹ کیے. ناؤ ساحل امیجن، اسی وجہ سے یہ جو آیت ہے یہ کیا بتا رہی ہے کہ یہ ایکسپشن ہے کہ اگر آپ اچھا سلوک کرنا چاہتے ہو تو کر سکتے ہو، نہیں چاہتے نہ کرو. اور یہ بات میں نے Exactly. ویڈیو بنائی ہوئی ہے، میرے چینل کے اوپر ہے. اس ویڈیو کا نام کیا ہے پتہ نہیں، بم درد کے نام سے بنائی تھی. اب تو مجھے ویڈیوز کا نام بھی بھول گئے، اتنی ویڈیوز بنا دی ہیں آج تک میں نے. اور وہ بم درد نے یہ چلائی تھی اور میں نے اس کو ڈسٹرائے کیا تھا، اور پاکستان نے ود ان 3 days میری ویڈیو بین کی تھی. 3 دن میں وہ ویڈیو بین ہوئی تھی پاکستان میں. یہ ریالٹی ہے اسلام کی. اچھا یہی چیز اگر آپ دیکھنا چاہتے ہو، میں آپ کو ابن کثیر سے میں قرطبی سے بھی دکھا دیتا ہوں کہ آپ کہو کہ یار نہیں یہ تو صرف ابن کثیر میں لکھا ہوا ہے، قرطبی میں نہیں لکھا ہوا. یہ دیکھو میں آپ کو قرطبی میں دکھاتا ہوں، القرطبی. یہ دیکھو یہ بھائی مجھے یاد ہے جو چیز میں نے پڑھ لی ہوئی ہے نا ایک دفعہ، وہ تو یہ نہیں ہو سکتا نا کہ ہمیں یاد نہ رہے. یہ دیکھو اس میں کتنے مسئلے ہیں؟ 8 مسئلے ہیں کہ 3 مسئلے. یہ دیکھو پہلی بات اس نے کہا ہے کہ یہ سورہ توبہ سے منسوخ ہو چکی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، یہ ایبروگیٹڈ ہے. لیکن چھوڑو ہم ایبروگیٹڈ کو نہیں پڑھتے، ہم پڑھتے ہیں کہ اگر یہ ایبروگیٹڈ نہیں ہے تو یہ دوسرا کول آ جائے گا. یہ والا نمبر 2 والا کول، صلہ رحمی والا کول، ٹھیک ہے.
اچھا قتل و قتال اگر قاضی ابو بکر نے کتاب میں لکھا ہے کہ اصلاح جس میں اعتماد کیا جاتا ہے بچے کا نطفہ باپ پر واجب ہے بڑی غلطی ہے بھول کیونکہ جس کے بارے میں اذن اور کسی شے کے بارے میں نہیں ہونا ارے اس میں انہوں نے ختم کر دیا. چلو یہ میں دوسرا یہ دیکھو یہ اس وقت حضرت اسما کے پاس آئیں جب نبی کریم اور قریش میں صلح تھی. اس نے حضرت اسما کو ایک بالی اور کچھ اشیاء تحفے پہ دی. حضرت اسما نے انہیں قبول کرنے کو ناپسند کیا یہاں تک کہ نبی کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ذکر کیا تو اللہ نے اس آیت کا نازل فرما دیا. بات ختم. ٹھیک ہے تو یہ حضرت اسما کے ریفرنس سے چل رہی ہے آیت. اور اس میں کیا ہے یہ دیکھیں امام بخاری کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے نیکی کا با مفسرین نے کول کے اکثر علماء تعویل نے کہا یہ آیت محکم ہے. انہوں نے اس واقعے سے استدلال کیا حضرت اسما بنت ابی بکر نبی کریم کے یہاں سوال کیا کیا وہ اپنی ماں کے ساتھ صلہ رحمی کر سکتی ہیں جبکہ وہ مشترکہ کی حیثیت میں آپ کے پاس آئی ہیں. فرمایا ہاں. اسے امام بخاری اور امام مسلم نے بھی نقل کیا ہے. ناؤ کوئی شک 4000 لوگ جو میں سن رہے ہیں کوئی شک رہ گیا؟ میں جو بولتا ہوں وہ مجھے پڑھا ہوا ہوتا ہے اور میں پڑھ کے بولتا ہوں اپنے پاس سے نہیں بولتا کبھی بھی حجت اپنے پاس سے نہیں دیتا. ساحل بھائی بہت زبردست عالم تھینک یو فار شوئنگ دی تفسیر آلسو. یہ گدھے لوگ کو کچھ عقل ہی نہیں ہے. کوئی ایک آیت بتا دیتے نا کہ کافروں سے محبت اور دوستی کرو. زیرو آیت قرآن میں زیرو آیت ہے. چیلنج ہے 1.8 بلین مسلمانوں کو. قرآن عربی میں نازل ہوا ہے. محب کا کافروں مطلب ہے سے محبت. اور دوستی کرو یہ دو چیز ایک ساتھ بتا دو آپ. نہ محبت ہے نہ دوستی ہے. ہاں یہ اب یہ ہے کہ ٹرانسلیشن میں کسی جہنمی نے غلط ٹرانسلیشن کر دیا اور لفظ ہی ایڈ کر دیا ہے تو بھائی وہ ایک علیحدہ چیز ہے. عربی قرآن میں نہیں ہے. نیا لفظ ایڈ کر دو تو کر دو بھائی.